الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وبارك وسلم ودود يا ودود يا ودود يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا كريم يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا وهاب يا نزل البركات يا منزل البركات يا منزل البركات الأسباب يا مسبب الأسباب يا مسبب الأسباب يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات يا رافع الدرجات عطا فرمائیں ساری باطنی بیماریوں کی شفا عطا فرمائیں یا اللہ باشر شیطان شر ظالمت محفوظ رکھیں یا اللہ باشر نفس شر دنیا تی محفوظ رکھیں یا اللہ با غیرن دے دروازے تی ہٹا کے اپنے ہی دروازے تے کھڑا رکھیں یا اللہ با جو دو ساز رن جو غائب ہے سارے نو اپنے ایک منزل مقصود تک پہنچائیں یا اللہ با کل عالم اسلام دے بہت بالا فرمائیں خصوصی پاکستان دی سلامتی برقرار رکھیں یا اللہ با جو مسلمان اس ملک وچ آئے نے سارے نو دین اسلام تے چلنے والا بنائیں یا اللہ با بستی دے لوکاں نے فرمائیں یا اللہ با سارے دوست باب یا اللہ با در سلامی کو یا اللہ با جنا مترا کو قائم کر یا اللہ با سزا قائم ہو دائم ہو دائم ورزقنا فإنك خير الرازقين وحفظنا فإنك خير الحافظين واهدنا ونجنا من القوم الظالمين وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون اے نقش بند عالم نقش امراب بند نقش چناب بند کے گوئن نقش بند یا اللہ میں بوتا سی نال فتاواں بریا فضل کریں تے بخشش پاواں تیری شان کبریا تیری ذات کریم خدایا ساڑیاں بخش خطاواں صدقہ پاک محمد سرور صدقہ کل لولیاں حضرت امام مجدد صاحب شاہ معصوم مواری حجت اللہ زبیر محمد اشرف شاہ بخاری حافظ سید جمال اللہ محمد عیسیٰ فیض اللہ تراہی حضرت خواجہ نور محمد فقیر محمد چراہی میں واری میں صدقے جاواں جنری گول گواں حافظ عبدالکریم پیارے محبوب کل لولیاں سونا نام مبارک حضرت خواجہ صوفی نواب الدین اللہ ذریعے رب روشن کیتا ہے زمانہ سارا ایک نظر کرم دی کر دے حضرت خواجہ صوفی محمد اسلم اللہ جسے ذریعے رب روشن کیتا ہے شیعہ یورپ سارا سبحان اللہ واوا سونا شاد پور والا واوا سونیا نازاں صحبت مجلس پیر میرے دی کر دیے محرم رازاں حضرت خواجہ صوفی محمد اصغر اللہ مردہ دل زندہ ہو جاؤں ایسا جام پلاوے سبحان اللہ دین دنی دے کم تمامی فضلوں آپ سواری نالے نا اولیاں اللہ رب عاجز حشر اٹھاویں
ਆਜੀ ਸੇ ਮਸਕੀਨ ਮਾਣੇ ਮੰਗਦੇ ਹਰ ਦਮੇ ਦੁਆਈ ਯਾਰ ਮਦਨੀ ਤੇ ਸ਼ਾਦਪੁਰ ਵਾਲਾ ਦਿਲਤੀ ਨਾ ਬੁਲਾ ہمیں جھک کر سلامی کی
ہے کیونکہ ہم نے سرکار مدینہ کی غلامی کی ہے اور عجیب فیض ہے آقا تیری محبت کا درود تجھ پہ پڑھوں اور خود سور سبحان اللہ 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 چند بدر شاشانی مت چمک دلا ٹنورانی کالی زلف تے اکھ مستانی کالی زلف تے اکھ مستانی ماہ مور اکھیں مد بریاں اکمل کاما احسن کاما اکمل کا کتے میرے علی کتے تیری سنا کتے میرے علی کتے تیری سنا مشتاق اکھی کتے جا آجزانہ او قبول
تیرے محبوب علیہ السلام دا واسطہ لے کے تیرے پاک بندیاں دا واسطہ لے کے یا اللہ پاک تیری بارگاہ وچ حاضر ہوئے ہیں آمین یا اللہ پاک ساڈے پچھلے گناہ معاف کیتے جان دا گناہ دی توفیق نہ دتی جائے آمین یا اللہ پاک تے پھول جانے والی غلطیاں کرنے والے ہیں ساڈے دلاں دی خود زنگ تار کے اپنی یار نصیب فرما یا اللہ پاک بے نماز و نماز بے ذکر ذکر بے اولاد انہیں اولاد عطا فرما یا اللہ پاک ہمارا کام ہے تیرا نام لینا تیرا کام ہے گرتوں کو تھام لینا وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى اله وصحبه اجمعين برحمتك يا ارحم الراحمين